কমিটি সেন্টারেও খাওয়া হবে আর سر مکھیمنتری آ رہے ہیں کس طرح کی تیاری ہے شامل ہوں گے تقریباً 12 بجے 12:30 شامل ہوں گے اس کے بعد ابھی جو ایک پر ویسے تو پروگرام نہیں آیا پر پروگرام یہ ہے اس کے بعد منڈی میں ایک میڈیکل کالج کی جگہ پہ ایک اپنے آٹو مارکیٹ میں اور ایک جہاں 750 فلیٹس بنے ہوئے کھیڑ والے رہ رہے ہیں وہاں پر کچھ ایسی جگہ پر جا کے لوگ ان کو دیکھیں گے جا کے وہاں کی کیا کیا سمسیاں وہ دور کریں گے کس طرح کی کرتے ہیں سرسا واسی آپ کو ڈیمانڈ رکھنے والے اگر مکھیہ منتری جی سرسا آ رہے ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہے اور جب مکھیہ منتری جی آتے ہیں تو کچھ نہ کچھ دیکھے ہی جاتے ہیں سرسا کے لیے آٹو مارکیٹ آ رہے ہیں یا کھیڑ کے لیے آ رہے ہیں یہ بہت بڑی ایک سمسیا ہے یہ دونوں حل ہو جائے گی باقی زمینداروں کسے بھی ملیں گے یہاں پر منڈی میں یہ بہت بڑی بات ہے